بسم اللہ الرحمن الرحیم میری رات کی دعائیں جو نہیں قبول ہوتیں میں سمجھ گیا یقیناً ابھی مجھ میں کچھ کمی ہے برادران اسلام ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی ہماری بارگاہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ تک کیوں نہیں پہنچ پاتیں ہماری دعائیں سند قبولیت حاصل کیوں نہیں کرتی اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم مستجاب الدعوات کیوں نہیں بن پاتے اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے جو میں آج آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں وہ بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم مصیبتوں تکلیفوں مشکلوں اور تکلیف دہ حالات میں تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں لیکن خوشحالی فراخی کشادگی اور خوشیوں کے حالات میں اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں نہیں مانگتے یعنی جب کبھی مصیبت پڑی تکلیف آئی بیماری لگی کوئی آزمائش آئی یا کسی اور مصیبت میں ہم پھنس گئے تو پھر اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعائیں مانگتے ہیں رو رو کے دعائیں مانگتے ہیں بڑی التجائیں کرتے ہیں اور بڑا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں منت و سماجت کے ساتھ دعائیں مانگتے ہیں لیکن دعائیں پھر بھی قبول نہیں ہوتی اور بار بار ہم اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا اللہ مجھے اس بیماری سے نکال دے اس تکلیف سے نکال دے اس آزمائش سے نکال دے یا اللہ مجھے اس بہت بڑے فتنے سے بچا لے یا اللہ مجھے فنا کام سے بچا لے یا میرا فنا کام کر دے یا اللہ ایسا کر دے یا اللہ ویسا کر دے مانگتے ہیں لیکن دعائیں قبول نہیں ہوتی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم خوشحالی کشادگی فراخی اور مال و دولت کے دنوں میں دعائیں نہیں مانگتے اگر ہم خوشحالی فراخی کشادگی مال و دولت خوشیوں کی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں تو پھر لازمن تکلیف دہ حالات میں مشکل حالات میں مصائب میں ہماری ضروریات کے وقت جب ہمیں دعاؤں کی ضرورت پڑے گی ہم اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ لازمند دعائیں قبول فرما لے گا کل ملا کے ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر ہم خوشیوں کے حالات میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ مصیبتوں کے حالات میں بھی دعائیں قبول فرما لے گا اور اگر ہم اللہ تعالیٰ کو خوشیوں کے حالات میں بھول جائیں گے اور دعائیں نہیں مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے قانون کے مطابق پھر مصائب اور تکلیفوں میں بھی دعائیں قبول نہیں فرمائے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو چکا ہوگا کہ انہوں نے خوشیوں کے حالات میں جو خوشیاں ان کو میں نے ہی عطا کی تھیں ان حالات میں مجھے بھلا دیا مجھ سے دعائیں نہیں مانگی اب میں ان کی دعائیں مصیبتوں تکلیفوں بیماریوں اور آزمائشوں میں بھی قبول نہیں کروں گا جیسا کہ اس ساری بات کی پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی نشاندہی فرمائی ہے جامع کریمزی کی حدیث شریف نمبر تینتیس بیاسی میں ہے کہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کو یہ بات اچھی لگے کہ مصیبتوں تکلیفوں اور مشکلوں اور تکلیف دہ حالات میں اس کی دعائیں قبول ہوں اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول کرے تو اسے چاہیے کہ فراخی کشادگی اور خوشیوں کی حالت میں بھی اللہ تعالیٰ سے با کثرت دعائیں مانگتا رہے برادر علیہ السلام اصل وجہ جب ہماری سمجھ میں آ گئی تو اب ہم نے کرنا یہ ہے کہ ہم نے خوشیوں کے حالات میں بھی اللہ کو یاد رکھنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی ہیں تو انشاءاللہ پھر اللہ تعالیٰ مصیبتوں تکلیفوں کے وقت جب ہم دعائیں مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرنے میں دیر نہیں لگائے گا بلکہ فوراً ہماری دعائیں قبول ہو جائیں گی لہٰذا بات سمجھ میں آ گئی ہے تو آج سے ہی اس پر ہمیں عمل کر دینا شروع کر دینا چاہیے سچ کہا ہے کسی نے کہ میری رات کی دعائیں جو نہیں قبول ہوتیں میں سمجھ گیا یقیناً ابھی مجھ میں کچھ کمی ہے کمی ہمارے اندر ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت کے اندر کوئی کمی نہیں ہو سکتی